ادنا گدائے محمد گے عرش پر تو یہ آواز آئی ابھی تو یہ ہے ابتداء محمد ابھی تو یہ ہے کہا ان کو یاسین طہٰ مدثر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان یہ میں پتا نہیں ہے مولا حسین کی قسم یہاں ایسی بھی مخلوق بیٹھے جو آپ کو نظر نہیں فقط کام ہے یہ خدا اور علی کا فقط کام ہے یہ خدا اور علی کا کوئی کیا لکھے گا سنا محمد کوئی کیا لکھے گا میں جس کا ہوں مولا علی اس کا مولا میں جس کا ہوں مولا علی اس کا مولا یہ گونجی تھی خم میں یہ گونجی تھی خم میں صدائے محمد یہ گونجی تھی خم میں سلوات پڑھیں نعرہ تکبیر اللہ